بسم الله الرحمن الرحيم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر بکری کی تعبیر کے حوالے سے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں، جیسا کہ خواب کے اندر بکری دیکھنا، زیادہ بکریاں دیکھنا، بکری خریدنا، بیچنا، پالنا، دودھ دھونا، دودھ پینا، بکری کو مارنا، بکری کی قربانی کرنا وغیرہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 19 تعبیریں بتائیں گے جو کہ بکری کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر بکری دیکھنا، یہ مال و دولت پانے، رنج و غم دور ہونے، غنیمت پانے، عورت سے فائدہ حاصل ہونے اور شادی کی دلیل ہے. اگر انسان خواب کے اندر زیادہ بکریاں دیکھے یا بکریوں کا گلہ دیکھے تو یہ حکومت ہاتھ آنے، مرتبہ بلند ہونے، عزیز و اقارب میں با عزت ہونے اور رزق میں اضافہ کی نشانی ہے. خواب کے اندر بکری خریدنا، یہ مال و دولت میں اضافہ ہونے، آرام و راحت پانے اور غیر شادی شدہ ہے تو شادی کی علامت ہے. خواب کے اندر بکری چرانا، یہ حکومت سے عہدہ پانے، عورت اور خاوند سے نفع پانے اور بزرگی حاصل ہونے کی دلیل ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر بکری کو پاتا ہے یا اس کو بکری ملی ہے تو یہ فراخی رزق ہونے، دکھ اور مصیبت کے ختم ہونے اور شادی کی علامت ہے. خواب کے اندر بکری کا گوشت کھانا، یہ خوشی نصیب ہونے، مال و دولت ملنے، نعمت پانے اور آرام و راحت ملنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر بکریاں پالنا، یہ کسی جماعت کا حاکم ہونے، سرداری ملنے اور نفع پانے کی نشانی ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ وہ بکریوں کا دودھ دوہتا ہے تو یہ رزق میں اضافہ ہونے اور خیر و برکت کی دلیل ہے. خواب کے اندر بکری کا دودھ پینا، یہ مال و دولت ملنے اور نعمت پانے کی نشانی ہے. اگر کوئی خواب کے اندر بکری کو ذبح کرے تو یہ مال حلال اور پاکیزہ پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر بکری کی قربانی کرنا، یہ بیماری سے شفا پانے، قید سے آزاد ہونے، رنج غم دور ہونے اور خوشخبری ملنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر بکری کو فروخت کرنا یا بیچنا، یہ کاروبار میں کمی اور پریشانی کی دلیل ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر بکری کو لڑتا ہوا دیکھے تو یہ گھریلو تنازع ہونے یا بے چین ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر بکری کو مارنا، یہ رنج و غم کی علامت ہے. خواب کے اندر بکری کو مار ڈالنا یا بکری کو مردہ دیکھنا، یہ مال و دولت میں کمی ہونے اور مصیبت پیش آنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر بکری کا چوری ہونا یا گم ہو جانا، یہ پریشانی پانے اور رزق میں کمی کی علامت ہے. خواب کے اندر بکری بما بچہ یا بچوں کے دیکھنا، یہ مال و دولت ملنے یا ایسی عورت یا مرد سے شادی کی نشانی ہے جس کی اولاد ہوگی. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے. اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.